اچھا اب ہم نے صرف کھیلنا ہے, نام نہیں لینا امریکہ کا, بس صرف کھیلنا ہے اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھی. آج نئی جو چیز آئے گی نا کہ وہ جو لیفٹ, میں سوچ رہا تھا کہ سائفر کا ایک میٹنگ میں خیال ہے کر لیتے ہیں, دیکھیں اگر آپ کو یاد ہونا تو اس میں آخر میں اس امبیسڈر نے لکھا ہوا تھا کہ ڈیمانڈ کے بعد ہے تو بنا کے نہیں دینا, لیکن ایک انٹرنل میٹنگ کر مجھے میں نے رات کو بڑا سوچا اس کا, کیونکہ مجھے آپ نے کہا کہ شاید انہوں نے اٹھایا ہونا, پھر میں نے سوچا کہ نا ہاؤ ٹو کور آل دس. ایک میٹنگ کرتے شاہ محمود قریشی اور فورن سیکرٹری کو, شاہ محمود قریشی کہیں گے کہ وہ لیٹر پڑھ کر سنائیں, تو جو بھی سنائیں گے نا میرے پاس کاپی اور نہیں بتا دیں, وہ میں منٹس میں کر لوں گا کہ فورن منسٹر نے یہی چیزیں سنا, فورن سیکرٹری نے یہی چیز سنا دی, اس میں یہ تھا. پھر اگر اس کا انالیسس کرو, پھر انالیسس اپنی مرضی کے منٹس میں کر دیں گے تاکہ بھی آفس کے ریکارڈ میں منٹ رہے. انالیسس یہ ہوگا کہ یہ انڈائریکٹ تھریٹ ہے اگینسٹ ڈپلومیٹک, وہ ہے ڈپلومیٹک لیول میں اس کو تھریٹ کہتے ہیں, انہوں نے یہ کیا, مسئلے کی چیزیں وہ دیکھیں, منٹس تو پھر میرے ہاتھ میں ہے نا, وہ تو جس طرح وہ کریں گے تو وی ول ڈرافٹ منٹس. کس کس کو بلائیں اس میں, شاہ محمود آپ میں اور سہیب, بس ٹھیک پہلے کرتے تاکہ وہ چیز ریکارڈ میں آ جائے. ابھی دیکھیں آپ خود دکھائیں گے, وہ کہیں گے یہ کون سا فوٹو اسٹیٹ ہے, وہ پڑھ کر سنا گے تو ایگزیکٹ نوٹ کریں گے, میں پر سر میں کاپی کر لوں گا آرام سے, تو وہ آن ریکارڈ آ جائے گی یہ چیز نہیں ہے, اور فورن سب کو سنائیں تاکہ وہ نہ ہوگی نا تو پولیٹیکل وہ چل رہا ہے تاکہ بیوروکریٹک لیول پر ایک چیز آ رہی ہے. نہیں تو وہ سلپ پر لکھا ہے امبیسڈر نے, ہمارے پاس تو کاپی نہیں ہے نا, یہ کس طرح انہوں نے اٹھا دیا, یہاں سے اٹھے جس سے اٹھے, لیکن وہ تو ہے تو فورن اچھا یہ تو یہ